السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 5 فروری کو کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اسٹار اکیڈمی سلطان آباد اسکول کے اسٹوڈنٹ جناب شہاب صاحب آپ حضرات کے سامنے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے نظم پیش کریں گے۔ سب سے پہلے سب کشمیری بھائیوں کو السلام علیکم۔ یہ نظم میں ان سب کشمیری بھائیوں کے نام لکھتا ہوں جن کے اوپر ظلم ستم ہو رہا ہے۔ اگر ان کے اوپر زبان ہوتی، اگر وہ زبان رکھتے، وہ اپنے اوپر جو ظلم سے ہو رہے ہیں ان کا اظہار وہ کس طرح کرتے۔ میں نظم پڑھتا ہوں۔ نا بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نا بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں۔ ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں۔ میرے بچے بلکتے رہے بھوک سے، میرے بچے بلکتے رہے بھوک سے، یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے۔ چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے، چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے۔ ہاں میں کشمیر ہوں، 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 ہاں میں کشمیر ہوں۔ کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، کشمیر بھائی۔